नाज़रीन और सामीन अस्सलाम वालेकुम। नेशनल यूथ टैलेंट के प्लेटफॉर्म से मैं आपसे मुखातिब हूँ। ये इदारा नौजवानों के लिए एक सेहतमंद और मुस्बत प्लेटफॉर्म मुहैया कर रहा है और नेशनल यूथ प्लेटफॉर्म के टैलेंट प्लेटफॉर्म के रूह रवां जनाब मुनीब आरफी बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं इस सिलसिले में, और माशरे के नौजवानों के बारे में जो उनकी गहरी फ़िक्र है उससे मुताल्लिक काफ़ी मरतबा मेरा उनसे तबादला ख्याल हुआ और उसके बाद हमने ये डिसाइड किया कि कोई एक गुफ्तगू का सेशन शुरू किया जाए जिसमें नौजवानों को उनके बारे में, उनके मसाइल, कैरियर से मुतालिक मसाइल, उनके ज़िंदगी में मकासद के बारे में गुफ्तगू की जाए। तो आज का गुफ्तगू जो सिलसिला है वो उसी सिलसिले की एक पहली कड़ी है। मुझे खुशी है कि मैं इस प्लेटफॉर्म से आज आपके इस तवज्जुह से आपसे मुखातिब हूँ और आज जो हम मौजू चुन रहे हैं उसका ताल्लुक़ देखा जाए तो पेरेंट्स से मुतालिक भी है और नौजवानों से मुतालिक भी है और उन लोगों से मुतालिक भी है जो अपने पेशेवराना फील्ड में अमली तौर पर काम कर रहे हैं। असल में मेरे साथ मेरी ज़िंदगी के तजुर्बात हैं, उसकी रोशनी में जो मेरे ख़यालात हैं और जो लोगों को मशवरे दिए गए और उससे लोगों ने फ़ायदा उठाया, सबको मद्देनज़र रखते हुए मैं आज गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। मेरे पास बहुत सारे नौजवान मुख्तलिफ़ शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद मशवरे के लिए आते रहे और कैरियर काउंसलिंग के लिए आते रहे, ये पूछने के लिए आते रहे कि हम ये काम कैसे करें, इसमें नाकामी हो रही है, इसके लिए हम क्या इसका सद्देबाब करें, क्या तरीक़ेकार वज़ा करें, ये तमाम उमूर डिस्कस होते रहे। इन तमाम लोगों से जब मैं मिलता रहा और आज मैं इसको कंक्लूड करता हूँ यहाँ पे कि वो जब भी मेरे पास आए उन सब की तमाम उस गुफ्तगू को मैं एक जुमले में सम अप कर सकता हूँ, वो ये है चाहत। मैंने हमेशा उनसे यही सवाल किया जब उन्होंने मुझसे पूछा कि ये मसला है, तो आखिरी मेरा सवाल जो पहला सवाल जो बनता है उनसे वो यही रहा कि आप क्या चाहते हैं, यानी आपकी चाहत क्या है। आप सोचेंगे कि ये चाहत कहाँ से आ गई। चाहत का मतलब है डिज़ायर। व्हाट्स योर डिज़ायर, आप क्या चाहते हैं, आपका मकसद क्या है। तो आपको सुनकर बड़ी हैरत होगी कि जब ये सवाल मैंने लोगों से किया और अक्सर और बेशतर लोगों ने जो जवाब दिया उसमें ऐसे भी लोग थे जब उनसे सवाल किया गया तो खामोश हो गए और उनके पास कोई वाज़ेह जवाब नहीं था कि वो क्या चाहते हैं। तो आज हम इस मौजू से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। देखिए, इंसान जो है ना फितरी तौर पर कोई ना कोई आरज़ू रखता है, कोई चाहत रखता है कि वो ये करना चाहता है। हर इंसान कुछ ना कुछ करना चाहता है, मगर अपने आप को टटोलना और उस पर गौर व फिक्र करना कि मेरा रुझान किस तरफ है, मैं क्या चाहता हूँ, ये बहुत ज़रूरी है। मैंने जब इसका तैयारी कर रहा था इस गुफ्तगू के लिए तो एक राइटअप में ये बात भी लिखी मैंने कि एक पाकिस्तानी फिल्म भी थी चाहत 1974 की, रहमान उसके अदाकार थे और गालिबन डायरेक्टर भी थे। तो चाहत मुख्तलिफ सूरतों में आपको नज़र आएगी। वहाँ पे वो रोमानवी पहलू के लिहाज से थी फिल्म के अंदर, और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबे में जब देखें, जब तक आपके पास चाहत नहीं होगी तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। हर काम के लिए आपको एक चाह चाहिए, डिज़ायर चाहिए। आप डिज़ायरस होंगे तो उस काम को सही तरीके से कर सकेंगे। अब देखिए, मैं आपसे बात कर रहा था कि जब भी लोग आए और उनसे गुफ्तगू हुई, उनसे जब सवाल किया गया तो उसका एक कंक्लूजन मैंने निकाला। उसमें अंदर फिर 5 मुख्तलिफ दर्जों में लोग तकसीम होते नज़र आए मुझे अपनी चाहत से मुताल्लिक। 5वां दर्जे से मैं शुरू करूंगा और उससे हम दर्जा ब दर्जा फर्स्ट तक जाएंगे। देखिए, जब लोगों से सवाल किया गया कि आप क्या चाहते हैं तो उनके जवाब ने उनके तमाम जवाब ने उनको 5 दर्जों में तकसीम कर दिया। 5वां दर्जा, सबसे जो निचला दर्जा था, वो ये था कि उस शख्स को पता ही नहीं कि मैं चाहता क्या हूँ, वो जो जानती ही नहीं कि
وہ کیا چاہتے ہیں. وہ خاموش ہو گئے, انہوں نے جواب دیا کہ سر آپ بتائیں آپ کیا کرنا چاہیے مجھے. چوتھا درجہ, تو چوتھے درجے میں وہ لوگ آ رہے ہیں جن کے پاس پتہ ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں مگر ان کی چاہت جو ہے وہ کمزور ہے, یعنی کسی ایک چیز پہ فوکس نہیں ہے. پھر ہم تیسرے پہ آتے ہیں. تیسرے میں وہ لوگ شامل ہوں گے جن کی چاہت تو مضبوط ہے مگر حصول کا طریقہ نہیں جانتے کہ کیسے آگے بڑھنا ہے, اس کے اندر اس مقصد کو کیسے حاصل کرنا ہے. اس کے بعد ہم آتے ہیں دوسرے نمبر پہ. دوسرے نمبر پہ وہ لوگ آ جائیں گے جن کو پتہ بھی ہے کہ کیا کرنا ہے اور طریقہ کار کا بھی پتہ ہے مگر عملی قدم نہیں اٹھا سکتے. عملی طور پر جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے اس کام کے لیے وہ کرنے کو تیار نہیں ہوتے یا جو بھی وجہ ہوتی ہے. اس کے بعد آتے ہیں نمبر 1. فرسٹ جو کیٹیگری ہے یہ ان لوگوں کی ہے جن کا مقصد یا جن کے ذہن میں جو مقصد ہے واضح مضبوط ہے, طریقہ کار کو پوری طرح جانتے ہیں اور اس کے لیے جو عملی اقدامات کرنے ہیں وہ کر بھی رہے ہیں. یہ پہلا درجہ ہے. اب یہ 5 درجے بن جاتے ہیں. اب دیکھنا آپ نے یہ کہ آپ اپنے آپ کو دیکھیں کہ اپنا جائزہ لیں کہ آپ کہاں فال کرتے ہیں, کس جگہ آپ موجود ہیں. یہ جو خود سے آگاہی ہے, خود آگاہی بہت ضروری ہے. سیلف ریلائنس جتنا آپ ہوں گے اتنا ہی آپ زندگی میں بہتر طور پہ صحیح فیصلہ کر سکیں گے آگے بڑھنے کے لیے. اچھا, اب یہ جو میں لوگوں کو چاہتا ہوں اس کے اصول کے معاملے کو جو نا ایک عملی مثال سے آپ کو سمجھاتا ہوں. دیکھیں, کوئی یہ کہتا ہے کہ میں نہیں کر سکتا, یہ بہت مشکل ہے, میں کیسے کروں گا, میرے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں ہے. یہ چیزیں بہت ساری ذہن میں آتی ہیں. اس کی مثال میں آپ کو دوں گا ایک عملی ایک زندگی سے, جس میں آپ کو میں بتاتا ہوں کہ آپ تیراکی, آپ نے تیراکی کا لفظ سنا ہے, سوئمنگ. ایک شخص جس کو سوئمنگ نہیں آتی وہ سمجھتا ہے کہ میں جب پانی میں اتروں گا تو ڈوب جاؤں گا. وہ ہمیشہ غلط سمجھتا ہے, وہ نہیں ڈوب سکتا, یہ اس کو نہیں پتا. کیونکہ انسان فطری طور پہ, جس طرح میں نے بتایا کہ فطری طور پہ ہر بندے کے اندر چاہت ہوتی ہے کسی نہ کسی چیز کی, اس کو ریئلائزیشن کی ضرورت ہے. اسی طرح اس بندے کو جو پانی میں اترتا ہے اس کو یہ ریئلائز کرنا پڑتا ہے کہ میں ڈوب نہیں سکتا. کیوں کہ قدرت نے اس کو سیمی بوائنٹ بنایا ہے کہ نہ وہ نیگیٹو بوائنٹ ہے نہ وہ پازیٹو بوائنٹ ہے, مکمل طور پہ وہ سیمی بوائنٹ ہے. وہ پانی میں نیچے جائے گا نہ اوپر, درمیان میں رہے گا. کیونکہ اس کے لنگز ہیں, لنگز میں ہوا بھری ہوئی ہے, قدرتی طور پہ اس کو بوئنسی ملی ہوئی ہوتی ہے. اب کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ اب آپ دیکھیں, اس میں صرف ایک اچھی رہنمائی اور مسلسل مشق کی ضرورت ہوتی ہے. یہ 2 چیزیں جب مہیا ہوتی ہیں تو انسان تیراکی سیکھ جاتا ہے اور وہ خود حیران ہوتا ہے کہ میں تو جس چیز کو ناممکن سمجھ رہا تھا وہ ہو گئی. تو یہ اس چیز میں آپ نے دیکھا کہ سب سے پہلے ایک چاہت موجود تھی انسان کے اندر, ایک ایبلٹی تھی, پوٹینشیل تھا. اس کے بعد اس کو ایک رہنمائی کی ضرورت پڑی اور اس کے بعد اس نے اس کو مسلسل مشق کی اور وہ اپنے مقصد کو پا لیا. ایک چھوٹی سی مثال ہے یہ. اب ان تمام چیزوں کو ہم علامہ اقبال کا ایک بڑا اچھا خوبصورت شعر ہے اس کے اندر سمو سکتے ہیں کہ یقی محکم عمل پہم محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں ہے یہ مردوں کی شمشیر ہے. یہ یقی محکم عمل پہم اور محبت, یہ سب چیزیں مل کر آپ کو آگے بڑھانے میں مدد دیتی ہیں. ان تینوں چیزوں میں سے کوئی بھی چیز ایک مائنس کر دیں تو مقصد کو حاصل نہیں ہو سکتا. علامہ اقبال کہتے ہیں کہ آرزو کو اپنے دل میں زندہ رکھ اے مرد کار, آرزو کو اپنے دل میں زندہ رکھ اے مرد کار, ورنہ بن جائے گی مشت خاک تیری ایک مزار. اگر آپ کے دل میں کوئی آرزو نہیں ہے کچھ کرنے کی اور کوئی لائن آف ایکشن نہیں ہے پراپر, تو اس کی مثال وہ کہتے ہیں ایک مزار جیسی ہے. جیسے مزار ہوتا ہے اس کے اندر ایک مردہ دفن ہوتا ہے, اسی طرح اس انسان کے اندر اس مشتخاق ایک مزار کے مانند ہو جائے گی. لہذا آپ کے اندر سیلف ریئلائزیشن کی ضرورت ہے اور آپ اس پہ غور کیجیے. یہ تمام 5 درجے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں اس پہ اپنے آپ کو دیکھیں, سیلف ریئلائز کریں, ٹھیک ہے, اسیسمنٹ کریں اپنی کہ آپ کہاں فال کرتے ہیں. اب اجازت دیجیے, شکریہ.